آج ہم لوگ جا رہے ہیں مری، اور ایک دم سے میرے ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ آپ کے لیے ایک فیملی بلاگ بنا لیا جائے. تو چلے میں دکھاتی ہوں. ابھی ہم راستے میں تھوڑی دیر کے لیے رکے ہیں جی. مری کے راستے میں یہ پاکستان آرمی والوں کا ایک جہاز رکھا ہوا ہے انہوں نے، اور ادھر بچے کہہ رہے تھے رکنا ہے، تو ہم ابھی ادھر کھڑے ہیں. اب ہم آگے جا رہے ہیں مری کی سائڈ پہ. جی ہم مری جا رہے تھے اور اب پلان چینج ہو گیا. اب ہم جا رہے ہیں نتھیا گلی، اور واپسی پہ ہم مری جائیں. جی ابھی ہم نتھیا گلی جا رہے ہیں، اور راستے میں دیکھیں بہت خوبصورت منظر آ رہے ہیں، میں دکھا رہی ہوں آپ کو. نتھیا گلی جاتے ہوئے راستے میں آپ کو بہت بندر نظر آئیں گے. میری فیملی سے ملیں جی. یہ ہیں رضوان، اور یہ میری بیٹی سیمل، بڑا بیٹا روحم، اور چھوٹا سب سے فاہر. یہ میری چھوٹی بہن فیصل آباد سے آئی ہے، یہ بھی ہمارے ساتھ آئی ہے. نتھیا گلی ہم پہنچ چکے ہیں. یہ بچوں کا پارک ہے جی نتھیا گلی میں، ادھر ہم لے کے آئے ہیں بچوں کو. جی میں سیمل زپ لائننگ کو انجوائے کرنے لگی ہے، دیکھیں تیار ہو رہی ہے آنے کے لیے. دیکھیں جی سیمل آ رہی ہے، ماشاء اللہ سے بہت بریو ہے، ہر چیز کو انجوائے کرتی ہے، یہ نہیں ڈرتی کسی چیز سے. پیچھے گاڑیوں کی بہت آوازیں آ رہی ہیں. بچے خوب انجوائے کر رہے ہیں. سیمل میرا بریو بچہ ہے، اور روحم جو ہے درمیان والا وہ بہت ہی ڈرپوک بچہ ہے میرا، اور جو چھوٹے والا ہے ماشاء اللہ سے وہ بھی خوب انجوائے کرتا ہے، وہ بھی سیمل جیسا. فاہر اتر چکا ہے. یہ ہے جی گورنر ہاؤس. اس کے اندر جانے کے لیے پہلے سے بکنگ کرانی پڑتی ہے. نتھیا گلی ہم لوگ کیونکہ اچانک سے آئے ہیں، ہم نے بکنگ نہیں کرائی تھی، اس وجہ سے اب باہر سے ہی دکھا رہی ہوں آپ کو. ہمارے وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ ادھر آ کے رکتے ہیں. یہ نتھیا گلی کا بازار ہے، یہ دونوں سائڈس پہ شاپس ہیں. یہ شالز کی شاپ ہے. بہت ایکسپینسو شالز ہیں یہاں پہ، یہ دیکھیں وول کی. جی آپ کپڑوں کی دکان پہ ہم آ گئے ہیں، یہ دیکھیں بہت ورائٹی ہے ان کے پاس. سلک مدینہ کی بہت اچھی شرٹس لگی ہوئی ہیں جی. بازار بہت بڑا نہیں ہے لیکن اچھا ہے، ہر چیز آپ آسانی سے لے سکتے ہیں. جی یہ جیولری کی شاپنگ کر رہی ہیں خالہ بھانجی، ان کو رنگس پسند آ رہی ہیں یہاں سے. بہت ٹھنڈ ہے نتھیا گلی میں، ہم لوگوں نے شالز نکال کے لے لیے ہیں، بچوں نے ہوڈز پہنے ہوئے ہیں. اسلام آباد کے مقابلے میں ادھر بہت زیادہ سردی ہے. اب ہم مری آ چکے ہیں مال روڈ پہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے.
ये माल रोड है जी, इसके दोनों साइड्स पे बहुत ज़्यादा रेस्टोरेंट्स और शॉप्स हैं। ये देखें, बहुत ठंड है इधर भी, मरी में भी। मरी माल रोड पे आपको हर टाइम रश मिलेगा और रात के टाइम तो बहुत ही ज़्यादा रश होता है। मरी में ज्वेलरी की शॉप्स बहुत ज़बरदस्त हैं। सिमल को देखें जी, हाथ पीछे करें सिमल, पीछे से दिखाएं कैप। वाओ, अब इसको जबरदस्त लग रहा है, ले लेते हैं ये। ऊपर करो, सर्दी के मौसम में स्ट्रश पीने का अपना ही मजा है। बहुत सैर हो गई जी आज, और अब हम घर वापस जा रहे हैं। बच्चों ने, सब ने बहुत इंजॉय किया है, और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग था, मैंने फैमिली व्लॉग फर्स्ट टाइम बनाया। अब ये आप बताएंगे कि आपको कैसा है। अब मैं आप सबसे इजाज़त चाहती हूँ, और अब हम अपने कुकिंग शो में मिलेंगे। अल्लाह।